دل و نگاہ حق دنیا نہیں ہے. آپ سب نے درود پڑھا, آپ سب نے پڑھا, جس نے درود شریف پڑھا میرے ساتھ مل کے ذرا ہاتھ اٹھائے ذرا. دل و نگاہ حق دنیا نہیں ہوئی ہے, درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے, درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے. ہمارے
چل غلام حشر میں جب سید الورا کے چرچے چلے لیوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چرچے چلے نصیب ان کے سوا کون ہے رسول تیرے لیے